atasnya kecil pun terus tilurnya dan istana baca atas keling ngolong karena dipa dipo naca siya kasti dan nita naca dipa hai tasmin nantare mali cha cariya saman vita maha matna katiya shisya shatha saman vita yahana pakshupat kuchuraku ved puran sansimat bhaku sanvatu vikram do ananda maha kutmas chatu pardanda rajniti bhau piriti dikhavai apna mat sabka sambhavai suran chatu sudr satchari tinko vansh bhayo ati bhari tab tak mati sundar koya bina maha mat paap na hoya yako jagdishwara yako jagat guru sarva avtar sati sarva dharam dharam sati samta sammalan paratna davadashiyam shukla pakshasya madhuya vashi madhuya jate dadar chatu pitram pitro hastimam so veda ahmadam purusham mahantam aditya varam tamasah parastat tamiva muditati mutiyu niti nalaya panatha vidati yagnaya udati yagnaya udati yagnaya hingal chechi shifahina shamsururhari sabhushanga kocchalati sarvabhakshi vanishati janumam vinakulam chapashvasti shah natasya kashchit patarasti loke na chishtana vajatasya lingam sakavnam karna dipa dipo nachasya kashchit janjita nachadipa बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया को बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया को जो दिन खो जाना मुझसे पुराना को मुझसे पुराना को कभी रखा बाजार में मांगे सबकी खैर कभी रखा बाजार में मांगे सबकी खैर ना कहो से दोस्ती ना कहो से गैर ना कहो से गैर माटी कहे कुमार से तू क्यों रोते मोर माटी कहे कुमार से दिन पाछे गए हरि से किया ना है अब पछताए हो क्या चिड़िया चुग गई खेत चिड़िया चुग गई खेत पोथी पढ़ी पढ़ी जगनुआ पंडित भया ना को पोथी पढ़ी पढ़ी जगनुआ पंडित भया ना को भाई पहासो पंडित हो पहासो पंडित हो माला फेरत जुग भया फिरा न मन का फेर माला फेरत जुग भया फिरा न मन का फेर कर न मन का दार दे मन का फेर मन का फेर कभी रखा बाजार में मांगे सबकी खैर ना कहो से दोस्ती ना कहो से बैर ना कहो से बैर पानी के बुदबुदा अस मनुष्य की जात पानी के रा बुदबुदा अस मनुष्य की जात देखते छिप जाएगा जयो तारा पर भात जयो तारा पर भात जल से
کا عنوان ہے جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ سب کے منہ میں بھی زبان ہے تو آپ سب بھی بلند آواز سے کہہ دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر میں پوری رات صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ہیڈ لائن کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی سرخیوں کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے باب کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے چیپٹر کو بیان کرتا رہوں، خدا کی قسم یہ رات گزر جائے لیکن میری بات نہ گزرے. چونکہ جلسے کا عنوان ہے جلسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں یہیں سے اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں. اگر میں پوری رات کالی کملی والے مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، سب بلند آواز سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ہیڈ لائن کا بیان کروں، پوری رات تو گزر جائے لیکن خدا کی قسم میری بات ختم نہ ہو. اس لیے کہ نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے اللہ رب العزت نے عالم ارواح میں 124,000 روحوں کے سامنے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے اللہ رب العزت نے آدم و حوا کے سامنے بیان کیا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے آدم علیہ السلام نے اپنے بیٹے شیش کو وصیت میں بیان فرمایا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے ابراہیم و اسماعیل نے تعمیر بیت اللہ کے بعد اپنی دعاؤں میں پوچھے پرارتھنا میں بیان فرمایا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کی بشارتوں میں بیان فرمایا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جسے موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کی امنگوں میں بیان فرمایا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا میں راستے سے چلتی ہوں، درخت مجھے سلام کرتا ہے، پیڑ مجھے سلام کرتا ہے، پودا مجھے سلام کرتا ہے، کنکر مجھے سلام کرتا ہے. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں پہاڑوں پر چلتی ہوں تو پہاڑ کے پتھر پھول بن کر میرے قدموں کے بوسہ دیتے ہیں. وہاں پر سے کہیے سبحان اللہ. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں جنگل میں بکریاں چرانے جاتی ہوں، ساری بکریاں ادب سے سر جھکا کر میرے پیچھے چلتی ہیں. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں کنویں کا پانی لینے جاتی ہوں تو کنویں کا پانی ابل کر میرے قدموں میں آ جاتا ہے. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں جو بھی خواب دیکھتی ہوں، سپنا دیکھتی ہوں، میرا خواب اور سپنا سچا ہوا کرتا ہے. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں سیدہ آمنہ فرماتی ہے، جب سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے خدا کی قسم میرے جسم سے خوشبو آتی ہے. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں دائی حلیمہ فرماتی ہے، جیسے ہی کالی کملی والے مصطفیٰ کو میں نے اپنی گود میں لیا میری قسمت کا تارا چمک گیا. نبی کی سیرت کا ایک حصہ وہ ہے جس کے بارے میں دائی حلیمہ فرماتی ہے، جیسے ہی کالی کملی والے مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری اونٹنی پر سوار ہوئے تو میری اونٹنی نے تمام اونٹنیوں کو پیچھے چھوڑ دیا، میری اونٹنی آگے نکل گئی، آگے نکل گئی، آگے. آگے سے پیچھے تک کہیے سبحان اللہ. دبلی پتلی تاری حلیمہ کی اتنی، دبلی پتلی تاری حلیمہ کی اتنی، دکھلانے لگی پھر بجلی سی تیزی، آمنہ کا لال جب سوار ہو گیا، آمنہ کا لال جب سوار ہو گیا، جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، باغ جنت کا وہ حقدار ہو گیا، جس کو میرے مصطفیٰ سے، جس کو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کر کہیے سبحان اللہ. مل کر بیٹھ جائیے اللہ رب العزت و جلال آپ سب کی محبت کو، الفت کو، ادب و احترام کو،
جواز تھے. آگے سے پیچھے تک سبھی حضرات کہیے آمین. مسلمانوں, ہندو مسلم بھائیوں, آپ نے جو پیار دیا ہے, جو سمان کیا ہے, جو ویلکم اور خوش آمدید کہا ہے, جو مرحبا کہا ہے, جو اہلا و سہلا مرحبا, اور جو آپ حضرات نے سواگت کیا ہے, آج یہ دل کیا تھا گہرائی سے کہوں گا, اگر انسان کا ہاتھ نہ ہو انسان زندہ رہ سکتا, اگر انسان کا پیر نہ ہو انسان زندہ رہ سکتا, اگر انسان کی آنکھیں نہ ہو انسان نابینا بن کر بھی زندہ رہ سکتا, اگر انسان کے منہ میں زبان نہ ہو انسان گونگا بن کر بھی زندہ رہ سکتا, اگر انسان کے منہ میں دانت نہ ہو انسان پوپڑا بن کر بھی زندہ رہ سکتا. دل خیر آبادی میں اس سے بھی آگے بڑھ کر کہتا ہوں, اگر انسان کی نگاہ غلط اٹھے انسان کی نگاہ کو کھویا جا سکتا, اگر انسان کے کان غلط سنے انسان کے کان میں سیسا پگھلا کر ڈالا جا سکتا, انسان کا ہاتھ غلط اٹھے انسان کے ہاتھ کو توڑا جا سکتا, انسان کا پیر غلط اٹھے انسان کے پیر کو مروڑا جا سکتا, اگر انسان کی زبان غلط بولے انسان کی زبان پر تالا اور لگام لگایا جا سکتا, لیکن خدا کی قسم اگر اس منشیا کا دل غلط ہو تو اس کا کوئی علاج نہیں. دل صحیح تو ہاتھ صحیح, دل صحیح تو پیر صحیح, دل صحیح تو آنکھیں صحیح, دل صحیح تو دماغ صحیح, دل صحیح تو کان صحیح, دل صحیح تو سب صحیح, دل غلط تو سب. آگے سے پیچھے تک کہیے سبحان اللہ. برا جو دیکھن میں چلا برا نہ ملیا کوئی, برا جو دیکھن میں چلا برا نہ ملیا کوئی, جو دل کھوجا اپنا مجھ سے برا نہ کوئی, مجھ سے برا نہ کوئی, نہ تس کچھ پنرستی لو کے رشتہ نے وجہ تس یلی گرم سکار کرنا دیپا دیپو نچا یہ کشت جنیتا نچا دیپا. بڑی بڑی کتابیں, بڑی بڑی پستکیں, بڑے بڑے سہائی, بڑے بڑے لٹریچر اور بڑے بڑے سہائی پڑھنے سے, بڑی بڑی پستکیں پڑھنے سے کوئی ملا اور پنڈت نہیں ہوتا. ہاں اگر کوئی بھائی اچھا پریم کا, پیار کا, محبت کا, الفت کا, ادب و احترام کا پڑھ لے تو اس سے بڑا ویکتی اور اس سے بڑا سمان اس سنسار میں کسی کا نہیں. پوتھی پہی پہی جگنوا پنڈت بھیا نہ کوئی, پوتھی پہی پہی جگنوا پنڈت بھیا نہ کوئی, بھائی آچر پریم کا پڑھا سو پنڈت ہو, پڑھا سو پنڈت ہو. جب جب دھرم کے ہانی ہوئی بار ہی ادھر ادھر ابھیمانی میرے پتا جی ایشور کی پوجے پرارتھنا کے لیے مسجد جایا کرتے تھے, راستے میں کسی ہندو بھائی سے ملاقات ہوتی تو ہندو بھائی کہا کرتے رام رام مولی صاحب, اگر کسی ماسٹر سے ملاقات ہوتی ہندو بھائی کہا کرتے رام رام ماسٹر صاحب, رام رام مکھیا جی, رام رام سرپنچ صاحب, رام رام ایم ایل اے صاحب, رام رام فلاں بابو. لیکن آج رام رام کے بجائے دیوالی, دشہرا اور انیہ تہوار کے موقع پر جے شری رام کا نعرہ لگایا جاتا, اگر اس سے بھی دل کی بھاس, دل کا جذبہ, دل کی آرزو, دل کی امنگ, دل کا حوصلہ اور ٹکسال پورا نہیں ہوتا تو ایک مسلم نوجوان کو پکڑا جاتا ہے, اس کے ہاتھ اور پیر کو اس کے جسم سے جدا کر دیا جاتا, جسم پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی جاتی اور جے شری رام کا نعرہ لگایا جاتا. اسی سال محرم کے موقع سے دربھنگا کی سرزمین پر وہاں کے مسلمانوں نے 9 اور 10 تاریخ کو محرم نہ بنا کر ہندو بھائیوں کے تہوار کی وجہ سے 11 اور 12 تاریخ کو محرم بنایا, لیکن اس کے باوجود ہندو یوکوں کا دل ٹھنڈا نہ ہوا بلکہ ان کا بھید بھاؤ اور بڑھتا چلا گیا, پریم کے بجائے دشمنی بڑھتی چلی گئی. انہوں نے محرم کے موقع سے 11 اور 12 تاریخ کو ایک نوجوان وہ راستے سے گزر رہا تھا, اتنے چند یوکوں نے مل کر ایک نوجوان کو پکڑا, اس کے ہاتھ کو اس کے بازو سے الگ کر دیا اور جے شری رام کا نعرہ لگایا. یہی نہیں راجستھان کی سرزمین پر
سر پہ ٹوپی تھی اس کی داڑھی کو پکڑ کر اسے جے شری رام کہنے پر مجبور کر دیا، تھپڑ مار مار کر کہا کہ کہاں جے شری رام، لیکن میں اس بوڑھے کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس نے تھپڑ تو کھا لیا لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کیا، جے شری رام نہ کہا، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر اسی ہندوستان کی سرزمین پر صوبہ آسام صوبہ بنگال کے شہر صوبہ بنگال میں آسنسول کی سرزمین پر سال گزشتہ رام نومی کے موقع پر مولانا امداد اللہ رشیدی کے پتر حافظ صدقت اللہ رشیدی کو پکڑا جاتا ہے، اس کے ہاتھ اور پیر کے ناخن کو اکھاڑ دیا جاتا ہے، زبان کاٹ دی جاتی ہے، آنکھیں نکال دی جاتی ہے، بھیجا بہا دیا جاتا ہے، سر کو تن سے جدا کر دیا جاتا ہے۔ اس نازک حادثے کے بعد ہندو مسلم کی محبت نفرت میں بدل گئی، ہندو مسلم کا پیار وار میں بدل گیا، ہندو مسلم کی دوستی دشمنی میں بدل گئی، ہندو مسلم کا پریم بے بھاؤ میں بدل گیا۔ ایسے نازک موقع پر ایسے نازک حادثے کے بعد ایک ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھنے والا مولوی، مسجد کی ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھنے والا ایک ملا، جس کا پریچے یہ تھا، جسے ساری دنیا جس کا پریچے یہ تھا، اس کے چہرے پہ داڑھی تھی، سر پہ ٹوپی تھی، جس پر کرتا اور پاجامہ تھا، جسے ساری دنیا دہشت گرد کہتی ہے، جسے ساری دنیا دیش دروہی کے نام سے یاد کرتی ہے، جسے ساری دنیا آتنگواد کہتی ہے، میں سلام پیش کرتا ہوں، اے امداد اللہ رشیدی تیرے جذبے کو سلام ہو، تیری اخوت کو سلام ہو، تیری یکجہتی کو سلام ہو، تیری یکجہتی کو سلام ہو، تیرے پریم کو سلام ہو، تیری اخوت کو سلام ہو، تیرے سمان کو سلام ہو۔ ایسے نازک موقع پر مولانا امداد اللہ رشیدی نے اپنے بیٹے اپنے پتر حافظ صدقت اللہ رشیدی کی شہادت پر صبر و ضبط کا دامن تھامتے ہوئے ساری انسانیت کو اور یوگی آدتیہ ناتھ جیسے نیتاؤں کو، جن کی زبان جس کی زبان یہ سہر غلطی تھی، جس کا یہ آدیش تھا، اگر وہ میری ایک بالکا کو اٹھائے گا میں اس کی 100 بالکاؤں کو اٹھاؤں گا، اگر وہ میرے ایک یوون کو قتل کرے گا میں اس کے 100 نوجوانوں کا قتل عام کروں گا۔ ایسے نازک موقع پر مولانا امداد اللہ رشیدی نے اپنے تمام بھکتوں سے یہ کہا کہ تم تلوار مت اٹھاؤ، اگر تم تلوار اٹھاؤ گے میں اس پاک اور پوتر دھرتی کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، میں اس ضلع کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ اس لیے کہ انتم مہاپرش نے فرمایا تھا، کسی موقع سے فرمایا تھا، مجھے ہندوستان کی طرف سے ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے، جنت جیسی ہوا آ رہی ہے، خدا کی قسم، اور انتم مہاپرش نے یہ فرمایا تھا، منتر ملی آچاریہ سمنویتا محمد کافیا شیشیہ شاخا سمنویتا، محمد رسول اللہ کا یہ سندیش تھا، محمد رسول اللہ کا یہ میسج تھا کہ مذہب اسلام تلوار کے آدھار پر نہیں، مذہب اسلام محبت سے پھیلا ہے، مذہب اسلام پریم سے پھیلا ہے، مذہب اسلام سمان شیخ اللہ چتر بدی صاحب ہم فخر وطن ہیں، کوئی غدار نہیں ہے، کوئی غدار۔ اور اے ہندو مسلم بھائیو، میں آپ سب کا سمان کرتے ہوئے، آپ سب سے پریم کرتے ہوئے، آپ سب کے سامنے میں واضح طریقے سے یہ کہہ دینا چاہتا ہوں، آپ دھیان پوروک سے سنیں کہ ہندوستان کا مسلمان ریاکار ہو سکتا، ہندوستان کا مسلمان خطاکار ہو سکتا ہے، ہندوستان کا مسلمان ریاکار ہو سکتا ہے، ہندوستان کا مسلمان سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ہندوستان کا مسلمان گنہگار ہو سکتا ہے، لیکن ہندوستان کا مسلمان کبھی ہندوستان کا غدار نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، نہیں۔ بدن میں درد کا سارا لہو ایمان والا ہے، بدن میں درد کا سارا لہو ایمان والا ہے، مگر ظالم
مگر ظالم سمجھتا ہے کہ پاکستان والا ہے مگر ظالم سمجھتا ہے کہ پاکستان والا ہے آگے سے پیچھے تک سبھی حضرات بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ آپ سب کے جذبے کی قدر فرماوے آپ سب کی محبت اور پریم کو قبول فرماوے آمین مسلمانوں دھیان پوروک سے سننے کی ضرورت ہے ادم جنا اسرف نرا شن سستیتے خستیم سہسترا نوتیم سکورم آروس میں سودد مہے کہ کالی کملی والا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس سنسار میں ایسے وقت میں تشریف لائے گا جبکہ ساری انسانیت تباہی و بربادی کے دہانے پر کھڑی کپ کپا رہی تھی لہذا کالی کملی والے مصطفیٰ دعوت شیام شکل پکشتی مادوے ماشی مادوہ جاتے دجر شتو پترن پترو حشت مانسو کالی کملی والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس سنسار میں ایسے وقت میں تشریف لائے جبکہ سنسار کا نقشہ بالکل چینج ہو چکا تھا عابد و معبود میں افتراق پیدا ہو چکا تھا لوگ طور و طریقت سے عاری ہو چکے تھے ایک بھائی دوسرے بھائی کی گردن کو مروڑ دیا کرتا تھا کالی کملی والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم رکھنے سے پہلے ساری انسانیت تباہی و بربادی کے دہانے پر کھڑی کپ کپا رہی تھی عورت صرف عورت تھی عورت نہ کسی کی ماں تھی نہ کسی کی بہو تھی نہ کسی کی بیٹی تھی نہ کسی کی خالہ تھی نہ کسی کی ماں تھی عورت صرف عورت تھی روم اور فارس میں ایک مارکیٹ لگتی تھی اس مارکیٹ میں عورت کو بہو بہنوں کو ماں اور بہنوں کو گاجر اور مولی کی طرح خریدا جاتا اور خواہشات نفسانی کا شکار بنایا جاتا بلکہ بعض گھرانے میں سنگینی کا یہ عالم تھا کہ جب بچی کی عمر 5-6 برس پر پہنچتی تو اس کا ظالم فادر اپنی پتری کو بلا سوار کر ایک جنگل میں لے جاتا وہاں لے جا کر گڑھا کھودتا گڑھا کھودنے کے بعد اس بچی کو جنگل میں دبا دیا کرتا بچی چیخی چلاتی باپ سے مدد طلب کرتی فریاد کرتی اے جانے پدر اے میرے باپ یا آبتا ارحم یا آبتا ارحم یا آبتا ارحم اے میرے باپ میرے اوپر رحم کیجئے میرے اوپر کرم کیجئے اے میرے باپ مجھے زندہ زمین پر رہنے کا حق دیجئے لیکن اس ظالم باپ کو ذرہ برابر رحم نہ آتا ذرہ برابر ترس اور ذرہ برابر اس باپ کے دل میں اپنی بیٹی کی محبت نہ ہوتی بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر پوری ہسٹری میں پوری تاریخ میں اس سے بڑھ کر سفاکی اس سے بڑھ کر درندگی اس سے بڑا ظلم اس سے بڑا ستم اس سے بڑا اتیاچار اور کیا ہو سکتا ہے کہ اپنی کوکھ سے پیدا ہونے والی بچی کو جب ایک ظالم باپ زندہ زیر زمین کر دیتا اس کے بعد معاشرے اور سماج میں آ کر کہتا پتا ہے آج میں نے کیا کیا آج میں نے اپنی بچی کو زندہ زمین میں دھسا دیا ہے آج میں نے اپنی پتری کو زیر زمین کر دیا ہے پیوند خاص کر دیا ہے اس کا گلا گھونٹ دیا ہے گلا گھونٹ کر اسے مار دیا ہے خدا کی قسم پوری تاریخ میں اس سے بڑھ کر سفاکی اس سے بڑھ کر درندگی اس سے بڑا ظلم اس سے بڑا ستم اور کیا ہو سکتا ہے ایسے نازک موقع پر جبکہ ساری انسانیت تباہی و بربادی کے دہانے پر کھڑی کر کپا رہی تھی ایسے نازک موقع پر ان معصوم کلیوں نے اللہ کے سامنے دامن پھیلا کر اپنی جھولی پھیلا کر اللہ سے یہ فریاد کر رہی تھی پوچھے پرارتھنا کر کے اللہ سے یہ وندنا کر رہی تھی اے مالک کائنات اے خالق کائنات اے زمین کو زما کو مٹی کو مکا کو آسمانوں کو زمینوں کو دریاؤں کو جنگلوں کو باغ بیابانوں کو ویرانوں کو پیدا کرنے والے مجھے ان ظالموں کے ظلم سے بچا دے مجھے ان شیطانوں کی شیطنت سے بچا لے مجھے ان خبیثوں کی خباثت سے بچا لے تو اچانک عرش عظیم تھرنا اٹھا پھر اس سنسار میں ایک ایسے ویکتی کا ایک ایسے انتی مہاپرش کا ظہور ہوا جس نے ساری انسانیت کو دعوت شیام شکل پکشت سے ماد ہوئے ماچی ماد ہوا جاتے دگر شتو پترت پترو حجمان کو حیدت من ننتر ملی آچاریہ سمنمیتا محامد کافیہ شیسی شاکھا سمنمیتا اس نے آ کر ساری انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا تھا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ
آج کے اس ہندوستان کے پی ایم نے یہ پیغام نہیں، ارے اس کی زبان آج کے پی ایم کی تو زبان کھوٹی ہے، ان کا دل گندا ہے، دل زہر بولتا ہے، زبان کھوٹ بولتی ہے، اور اگر اس کی زبان بولتی بھی ہے تو اس کی زبان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، بلکہ ان کی زبان لچر ہے، ان کی زبان میں کوئی شکتی نہیں ہے، اس لیے کہ جنتا نے یہ فیصلہ کر کے بتا دیا کہ آج کے ہندوستان کے پی ایم سے بڑا جھوٹا اس سنسار میں کوئی نہیں ہے، اس ہندوستان میں کوئی نہیں ہے۔ اس پی ایم نے اپنی زبان سے جملہ تو ضرور کر دیا کہ بیٹی بچاؤ اور بیٹی پڑھاؤ، لیکن خدا کی قسم اس کی زبان نے ضرور کہا، لیکن حقیقتاً اس کی زبان نے جو کہا اس کا دل کچھ اور کہتا تھا، اس کے دل نے یہ کہا کہ کرسی بچاؤ بیوی بھگاؤ۔ انہوں نے اپنی روٹی سیکنے کے لیے اپنی کرسی اور اقتدار کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمیشہ ہمیشہ قائم و دائم رکھنے کے لیے انہوں نے ہندو مسلم کے خون سے ہولی کھیلی۔ خون سے ہولی کھیلنے کے بعد انہوں نے اپنی بیوی کو تین طلاق بھی دیا، لیکن تین طلاق کا الزام مسلمانوں پر لگایا گیا، جنتا نے دکھا دیا، پوری عوام نے بتا دیا کہ تین طلاق مسلمان اپنی بیوی کو نہیں دیتے، بلکہ تین طلاق کو پی ایم نے اپنی بیوی کو دے رکھا ہے، اور تین طلاق دینے کے بعد بھی وہ خاموش نہیں بیٹھتا، لہذا اسے اس چناؤ میں بتا دیا گیا، اسے پہلی طلاق راجستھان نے دیا، دوسری طلاق مدھیہ پردیش نے دیا، اور تیسری طلاق راجستھان نے دیا، اور بتا دیا کہ حقیقتا یہ جنتا ہندوستان کی عوام سر سے بٹھانا بھی جانتی ہے اور سر سے اتارنا بھی۔ اگر یہ پیغام کسی نے دیا تھا، محمد رسول اللہ نے پیغام دیا تھا، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ اِقْرَأْ بِاسْمِ رَبِّكَ الَّذِي خَلَقَ دَاوَتَ الشِّيَامِ شُکْل پَکْشَتْيَ مَادْوَ مَاشِ مَادْوَ وَدَاہ احمدًا، محمد رسول اللہ نے یہ پیغام دیا تھا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، تو انشاءاللہ ہم سب بیٹی بھی بچائیں گے اور اپنی بیٹیوں کو بلکہ پورے سماج کی بیٹیوں کو ہم پڑھائیں گے انشاءاللہ۔ میرے سرکار جب تشریف لائے، میرے سرکار جب تشریف لائے، کل کل کھلی اور پھول مسکرائے، سارا سنسار گلزار ہو گیا، سارا سنسار گلزار ہو گیا، جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا، جو میرے مصطفیٰ سے۔ تو محمد رسول اللہ نے ساری مانوتا کو، ساری انسانیت کو، محمد رسول اللہ نے یہ سندیش دیا کہ اپنی بیٹیوں کو بچاؤ اور اپنے معاشرے اور سماج کی تمام بیٹیوں کا ادب و احترام کرو۔ یہ پیغام، یہ میسج، یہ سندیش کالی پنڈی والے مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، سب کہہ دو محبت سے، بلند آواز سے، صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا تھا کہ اپنی بیٹیوں کو بچاؤ اور اپنی بیٹیوں کو کالی کرنے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاتم تائی کی پتری آئی، حاتم تائی کی پتری کے سر سے دوپٹہ سرک گیا تھا، چادر سرک گئی تھی، کالی کملی والے مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچے بھگت بلال حبشی سے کہا تھا، او میرے بلال اس بچی کے سر کو میری چادر سے، میری کملی سے ڈھانپ دو۔ بلال حبشی نے فرمایا، یا رسول اللہ، بلال حبشی جو محمد رسول اللہ کے سچے بھگت تھے، بلال حبشی نے فرمایا، یا رسول اللہ آپ کی چادر پاک اور پوتر ہے، اس چادر سے رام پرش یعنی جبریل امین بھی تبرک حاصل کرتے، میں آپ کی پاک اور پوتر چادر سے اس بچی کا سر نہیں ڈھانپ سکتا۔ ایسے نازک موقع پر کالی کملی والے مصطفیٰ سب کر دو بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سچے بھگت بلال حبشی سے کہا، او میرے بلال مروت نبی نمی ہائی زبن وطن ہاؤ یارن اندر کمن، او میرے بلال یاد رکھو بیٹی برحال بیٹی ہوتی ہے، جس طرح میں اپنی بیٹی کا سمان کرتا ہوں اسی طرح میں یہود و نصارہ کی بھی بیٹیوں کا
میں سمان کروں گا۔ بیٹی بہرحال بیٹی ہوتی ہے، دوست کی ہو یا دشمن کی ہو، اپنی ہو یا پرائی ہو، ہندو کی ہو یا مسلم کی ہو، سکھ کی ہو یا عیسائی کی ہو، آصفہ ہو یا نربھیا ہو، بیٹی بہرحال بیٹی ہوتی ہے۔ جس طرح میں اپنی بیٹیوں کا سمان کرتا ہوں، اسی طرح سماج میں رہنے والی تمام بہو بیٹیوں کا بھی سمان، ہم سب سمان کریں گے۔ آئی دکھ ترے حاکم، آئی دکھ ترے حاکم، برہنا تھا اس کا سر، آئی دکھ ترے حاکم، برہنا تھا اس کا سر، حکم مصطفیٰ ہوا ڈھانپ دو بلال سر، کملی والے کی کملی جو پڑ گئی دنیا سوار گئی نا، مورے آقا کی مولا کی رہبر کی سرور کی جس پہ نظر پڑی دنیا سوار گئی نا۔ تو یہ پیغام کس نے دیا؟ سب کو محبت سے بلند آواز سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا کہ اپنی بیٹیوں کو بچاؤ اور معاشرے اور سماج میں رہنے والی تمام ماؤں بہنوں کا سمان کرو، چاہے اس کا تعلق کسی بھی دھرم سے ہو۔ تم تمام دھرموں، اپنے معاشرے اور سماج میں رہنے والی تمام بہو بیٹیوں کا سمان کیا کرو؟ یہ انتم مہاپرش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا۔ تو آج ہاتھ اٹھا کر کہو اس جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ انشاءاللہ جس طرح ہم اور آپ اپنی بہو بیٹیوں کا سمان کرتے ہیں، اسی طرح ہندو بہو بیٹیوں کا بھی سمان کریں گے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر کہو جس طرح ہم اور آپ اپنی بہو بیٹیوں کا سمان کرتے ہیں، اسی طرح یہود و نصارا سکھ اور عیسائی کی بیٹیوں کا بھی اور بہوؤں کا بھی ہم سب سمان کریں گے انشاءاللہ۔ آج سیاست کرنے والوں نے، مسلمانوں کان کھول کر سنو، آج سیاست کرنے والوں نے یہاں تک سیاست کرنا شروع کر دیا، ایسی ناپاک سیاست کرنی شروع کر دی کہ بیٹیوں کو بھی دھرم کے آدھار پر تولا جانے لگا۔ خدا کی قسم جب نربھیا کیس پیش آیا، اس وقت یو پی سرکار کو گرایا اور نربھیا کے ساتھ ریپ کرنے والوں کو سزا ملی، کسی کو پوری عمر کی قید کی سزا ملی۔ لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں، جب کٹھوا کانڈ پیش آیا، اس وقت آصفہ جیسی 8 سالہ بچی کے ساتھ جب 4-5 درندوں نے مل کر ریپ کیا، پھر اس کا گلا گھونٹ کر اسے مار دیا، اس کے سر پر پتھر مار مار کر اس بچی کو ہلاک کر دیا، اس کے بعد ہندوازم کے کیمینیٹ، کیمینیٹ کوئی ایسا ویسا آدمی نہیں، ہندوازم کے کیمینیٹ